گلگت بلتستان کے مشہور گلوکار خادم حسین اپنی سریلی آواز کے ساتھ علاقائی زبانوں میں گلوکاری میں شہرت رکھتے ہیں۔ آئیے سکردو چلتے ہیں، گلوکار خادم حسین کی سریلی آواز میں شینا، بلتی اور دیگر زبانوں میں گانے سنتے ہیں۔ اس وقت خطہ گلگت بلتستان کے نامور گلوکار خادم حسین سکردو سے ہمارے نمائندے رجب علی قمر کے ساتھ ہیں۔ جی رجب علی قمر جی، اس وقت ہمارے ساتھ گلگت بلتستان کے نامور اور مشہور و معروف گلوکار خادم حسین بلتستانی موجود ہیں، اور ہم ان سے بات کریں گے گلگت بلتستان میں اب تک ان کی صداکاری اور گلوکاری کے حوالے سے، انہوں نے کتنی زبان میں جو ہے اب تک وہ گلوکاری کی ہے۔ ہمارے ساتھ خادم صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہم آپ کو K2TV پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ نے اب تک جو ہے گلگت بلتستان کے اور ملک کے کتنے زبانوں میں جو ہے آپ نے گلوکاری کی ہے؟ جی خادم بھائی صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وعلیکم السلام رجب بھائی، سب سے پہلے خادم بلتستانی کی طرف سے تمام ناظرین کو السلام علیکم۔ اس کے بعد میں K2 چینل کا بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے جی بی کے آرٹسٹوں کو ایک پلیٹ فارم دیا، ان کو پروموٹ کیا، اور پروموٹ کرنے میں ہمیشہ K2 چینل کی جو ہے نا ہاتھ رہا ہے، اور وہ بہتر کام کر رہے ہیں، اور ہماری دعائیں ہیں کہ جو ہے نا انشاءاللہ K2 چینل جو ہے نا دین دگنی رات چگنی ترقی کرے گا۔ میں تقریباً 20-22 سالوں سے اسپیشلی طور پہ جو ہے نا پرفارم کر رہا ہوں، اور اللہ کا کرم ہے مختلف جگہوں پہ، ملک سے باہر بھی، پاکستان میں، اور مختلف چینل سے، مختلف جگہوں سے ایوارڈ بھی میں نے لیے ہوئے ہیں، اور میکسیمم 8-9 لینگویج میں، زبانوں میں پرفارم کرتا ہوں اور کر چکا ہوں۔ انشاءاللہ اس سے آگے بھی کوشش ہے کہ اس سے بڑھا دوں، کوئی 15-16 جتنے بھی ورلڈ کے اندر جتنے بھی زبانیں ہیں اس میں گانے کے بعد جو ہے اپنے نام جو ہے نا ورلڈ ریکارڈ میں جو ہے نا نوٹ کروانے کی میں کوشش کر رہا ہوں۔ وقت ہی کلپندر رونجل بے زمانہ آئے ہنوس، جیل بے زمانہ آئے ہنوس، ساکیس خوجین گن مٹ جے کے کار دمی دونو تھے، جے کے کار دمی دونو تھے، کچا کلو جو ول بے دارچ میں خانہ آئے ہنوس، دارچ میں خانہ آئے ہنوس، وقت ہی کلپ در رو جل بے زمانہ آئے ہنوس، جل بے زمانہ آئے ہنوس۔